Alve lige der. علامہ اقبال کی مسجد ہے جی، علامہ اقبال کی مسجد ماشاءاللہ جی، آپ دیکھ سکتے ہیں کو بھی شہر نماز پڑھتے ہیں تھوڑی تھی جی فون جا کر صرف تو منتروں بچے تو دوسری عبادت کا اس طرح بنا پتا ہی نہیں لگے موٹو بیٹے یا کہ وہ